السلام علیکم ایل آر ای یوٹیوب چینل سے سعید رفیق مخاطب ہوں ریگارڈنگ اسٹیٹ لائف فیز ون اور فیز ون ایکسٹینشن اور فیز ٹو جو کہ ایکسٹینشن میں کنورٹ ہو رہا ہے اس کے متعلق کچھ ڈسکس کریں گے. لاسٹ ویڈیو میں میں نے شیئر کیا تھا لوگوں کو جنوری میں ڈسکس کیا تھا کہ آپ اس میں سیل پرچیز کریں خاص طور پہ جو فیز ٹو کا پورشن ہے اسی پہ زیادہ اس وقت فوکس کریں گے بات کریں گے تاکہ وہ آپ کے لیے آسانی پیدا کرے آگے چل کے. فیز ٹو میں میں نے جیسے پہلے بتایا تھا کہ اس میں اب اس وقت بائنگ بنتی ہے. جب میں نے یہ کہا تھا آپ سے ڈسکس کیا تھا ممبر سے کلائنٹ سے ڈسکلوز کی تھی یہ بات کہ آپ اس میں ضرور انویسٹمنٹ کریں اس وقت منیمم ریٹ تھا 23 لاکھ. آج اس مارکیٹ میں جو پوزیشن پچھلے ڈیڑھ سے دو ماہ میں بہتری آئی ہے وہ یہ ہے کہ 27 منیمم پرائز ہے 14 مرلہ کی بات کر رہا ہوں اور یہ مزید اب بہتر ہوگا. اے جی ایم ان کی ایکسپیکٹڈ ہے فرسٹ ویک آف اپریل. اس میں بیسکلی جو ان کا پلان ہے نقشے کا ہی ہے مگر ابھی تک میک شیور نہیں ہے کہ ایگزیکٹلی نقشہ دیتے ہیں یا لے آؤٹ پلان دیتے ہیں. وٹ ایور جو بھی آئے گی چیز وہ مارکیٹ کے لیے بہتر کنسیڈر ہوگی. کرنٹ ریٹ دوبارہ ڈسکس کر دیتا ہوں 3.5 مرلہ 10 سے 12 لاکھ اور 7 مرلہ 16 سے 18 لاکھ اور 14 مرلہ جو پلاٹ ہیں وہ 27 to 30 لاکھ جنرل لوکیشنز کی ٹریڈنگ ہو جائے گی سیل پرچیز ہو جائے گی. بڑی ریزنیبل پرائس ہے اس کو ضرور کنسیڈر کرنا چاہیے. بڑی آئیڈیل لوکیشن ہے. پہلے ویڈیوز میں بڑی ڈیٹیل میں یہ چیزیں ہم ڈسکس کر چکے ہیں بتا بھی چکے ہیں. اس ویڈیو کا اسپیشل مقصد یہی تھا اویئر کرنا تھا کہ اس وقت آگے بڑھیں اور اس میں انویسٹ کریں کیونکہ یہ آئیڈیل ٹائم ہے بڑی ریزنیبل پرائز ہے. اس کے پرائزز میں نے ابھی آپ کو بولے ہیں ان کے مطابق اس پہ سیل پرچیز ہو جائے گی انشاءاللہ. فردر ڈیٹیل کے لیے آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. مائی کانٹیکٹ نمبر 03224333661. واٹس ایپ ڈائریکٹ کالس کے لیے آپ 03224922992 پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اپنی قیمتی رائے سے ہمیں آگاہ کر سکتے ہیں ضرور کیجیے. تھینک یو. اللہ حافظ.